बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बन रहे हैं। पूरी दुनिया पाकिस्तान पर हंसेगी, हंस रही है, हमारे निज़ाम पर हंस रही है। रिकॉर्ड बन रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिकॉर्ड बन रहे हैं। अजीबो गरीब माहौल। आज तो शदीद गर्मा गर्मी नजर आई। आज हामिद खान अपनी बात पर डटे रहे। एक जज साहब ने केस सुनने से माजरत ही कर ली, वो उठकर ही चले गए। वो कहते मैं केस नहीं सुनता। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ से छीनने का केस है, जिस पर अब तो तज्जियाकार कह रहे हैं कि फैसला तो हो चुका है, फैसला हो चुका है। और इस पर आमिर इलियास राना साहब एक्सप्रेस के ब्यूरो चीफ हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये फैसला आने लगा है और इसमें मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ से छीनी जाएंगी। फिर खैबर पख्तूनख्वा में JUI की हुकूमत बनाई जाएगी, वज़ीर आला उनका होगा, पीपल्स पार्टी नून लीग साथ देगी और तहरीक इंसाफ भी के भी लोग तोड़कर उस तरफ जा रहे होंगे। तो ये सारी तरमीम, 27वीं तरमीम लाना, ये केस मखसूस नशिस्तों का केस लगा हुआ है, ये तहरीक इंसाफ से छीनना, ये सारा कुछ पहले फैसला हो चुका है। हत्ता कि एक मौके पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जिनके बारे में बिशारत राजा साहब सीनियर साफ़ी हैं, वो कह रहे हैं कि इनके भाई सेनेटर भी हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से और एक भतीजा पीपल्स पार्टी की तरफ से मेंबर सूबाई असम्बली है। जमाल खान मंदोखेल साहब आज खास गुस्से में आए, बल्कि सारे जजेस ही। और कल किसी को इतराज़ नहीं था हामिद खान पर, आज उनकी गुफ्तगू पर हालांकि बड़े तहम्मुल से कर रहे थे, गुस्सा हो गया। और फिर ये ऐसे लगा जैसे जो शख्स पार्लियामेंट की कवरेज को कंट्रोल कर रहा होता है वही आज सुप्रीम कोर्ट की कवरेज को कंट्रोल कर रहा था, क्योंकि लाइव बराह रास्त दिखा रहे थे। जजेस बोलते थे तो आवाज आने दी जाती थी, हामिद खान साहब वकील बोलते थे, सीनियर वकील, तो इनकी आवाज बंद कर दी जाती थी। एक जज साहब चले गए तो फौरी बेंच दोबारा आ गया। और रिकॉर्ड जो दुनिया में बना है, कभी आज तक दुनिया की तारीख में अदालती नजीर ऐसी नहीं है कि कम जज रिव्यू सुन रहे हो। पहले तो यही नहीं होता। एक चीज होती है अपील, वो लोअर कोर्ट से आ जाती है अगली अदालत में, कि आप समझते हैं आपके खिलाफ फैसला गलत आया, उसमें कुछ झोल है, कोई खराबी है, तो आप अगली अदालत में जाते हैं कि जी ये देखनी अदालत ने फैसला दिया, मैं इसके खिलाफ ही आया हूं। वो अपील होती है। रिव्यू होता है कि जो सबसे बड़ी अदालत उसने फैसला दे दिया फाइनल, फिर एक चांस मिलता है कि उसमें कोई बहुत बड़ी गलती आ गई हो, बहुत बड़ा कोई ब्लंडर हो गया, कोई गलती हो गई, उसके लिए रिव्यू होता है और वो वही जज सुनते हैं, वरना ये सिलसिला नहीं खत्म होता, उतने ही जज सुनते हैं। आज क्या हुआ, सब हैरान हुए कि एक जज साहब उठकर चले गए। उन्होंने कहा जी आपने मुझ पर इतराज किया है तो मैं ये केस अब नहीं सुनना चाहता, और वो उठकर चले गए। उसके बाद 10 जज रह गए। 13 जजेस ने फुल कोर्ट का फैसला दिया हुआ है, जिस पर 10 महीने इलेक्शन कमीशन ने अमल नहीं किया, मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को नहीं दी। अंदाजा लगाइए कि उसके बाद 2 जजेस को पहले निकाल दिया गया। अब एक और जज, पहले 13 में से वो 11 रह गए, एक और जज ने कहा जी मैं केस नहीं सुनता। अब 10 जज सुन रहे हैं, 13 जजों के फैसले को 10 जज सुन रहे हैं। पहले तो ये हुआ कि वो 13 के 13 वो जज हैं ही नहीं जिन्होंने पहले फैसला दिया था। एक ब्लंडर या ये कहें एक रिकॉर्ड ये है, हमारा ये निज़ाम जिस तरह का है ये उल्टा ही चल रहा है पूरी दुनिया से। वो एक जज नहीं सुन रहे, उन जजेस में से भी कम जज सुन रहे हैं। इसके पीछे पूरी सदियों की एक दानिश होती है। उसकी बुनियादी वजह ये कि ज़्यादा जजों के फैसले को कम जज कैसे गलत कह सकते हैं। उसमें मसला ये आ जाता है, ये ऐसी है कि एक जूनियर जज जो है सीनियर के फैसले को फारिग करवा दे, क्योंकि अगली अदालत में सीनियर जज बैठे होते हैं और ज़्यादा जज सुनते हैं उसको, कि उनकी दानिश ये दिखाने के लिए कि देखिए ज़्यादा लोगों ने ये फैसला दिया था, इस पर कि कम लोगों की निस्बत ये ज़्यादा दानिश में थे। अब एक फैसला 13 जजेस ने दिया, उसको 10 जजेस किस तरह से कर सकते हैं। तो इसी पर हामिद खान साहब ने इतराज़ किया कि 10 जज सुनेंगे। उन्होंने कहा दुनिया में कभी ऐसे नहीं हुआ। उन्होंने कहा नहीं हुआ होगा, कहाँ लिखा है कानून में, कहाँ लिखा है बताएं। इतना गुस्सा कि बात नहीं करने दे रहे थे। और नजर आ रहा था कि जनाब इस वक्त बड़ा पैनिक है सुप्रीम कोर्ट में या आईनी बेंच में। फिर कहा आपकी इज्जत करते हैं इसलिए आपको दलाल का मौका दिया, वरना आप अहल ही नहीं। जमाल मंदोखेल साहब कह रहे हैं। कहा, और हामिद खान बोले मैं सबसे ज्यादा अहल हूं। उन्होंने कहा कि आप कैसे कर सकते हैं इस तरह गुफ्तगू, मैंने आज तक नहीं सुनी, इस तरह कभी नहीं हुआ। और ये जस्टिस सलाहुद्दीन पिनोर, ये इन्होंने खुद को बेंच से अलग किया और उसके बाद इतने गुस्से में नजर आए जमाल मंदोखेल साहब और अमीनुद्दीन साहब। उन्होंने कहा, जब हामिद खान साहब ने कहा अप्रिशिएट करता हूँ आपके डिसीजन को कि आप केस नहीं सुन रहे, उन्होंने कहा कोई अप्रिशिएट नहीं, ये आपकी वजह से हुआ है, ये आपके कंडक्ट की वजह से हुआ है, आप क्या कर रहे हैं। हत्ता कि हामिद खान साहब ने कहा जमाल खान मंदोखेल साहब को कि आप गुस्से में हैं, आप ये केस ना सुने। उन्होंने कहा मैं अपनी माँ की फातेह छोड़ के आया हूँ, मैं यहाँ पर इदारे के लिए आया हूँ। अब आप अंदाज़ लगाइए, यहाँ तो ऐसे ऐसे जज हैं कि जिनके बारे में रिपोर्टर ये कह रहे हैं, मेरे ख्याल वसीम जो हैं, उन्होंने कहा, किसी और रिपोर्टर ने, मैंने सुना कि जो हमेशा मुहर्रम पर छुट्टी पे जाते थे, आज तक ऐसा नहीं हुआ छुट्टी पर न गए, लेकिन अब वो भी छुट्टी पर नहीं जा रहे। सबकी ड्यूटियां लगी हुई हैं, अंदाज़ा लगाइए। अब मैंने आपको बताया कि आमिर इलियास राना साहब कह रहे हैं मखसूस नशिस्तों का फैसला ये तहरीक इंसाफ के खिलाफ आना है, फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत गिरानी है। चेक करें आप, सबको सबसे पहले बताया जमाल खान मंदोखेल साहब ने कह दिया कि हम फैसला कर चुके हैं, आप छोड़ें, आप आगे चलें।
اب یہ آپ دیکھیں کہ اس پر غصہ ہوئے امین الدین صاحب کہ جی وہ جج صاحب اٹھ کے چلے گئے تو امین خان صاحب نے کہا یہ سراہنے کی بات نہیں ہے. جمال خان مندوخیل صاحب بولے آپ کے کنڈکٹ کی وجہ سے ہوا ہے, آپ کو موقع دیا گیا, آپ نے ناجائز فائدہ اٹھایا. ہوئے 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 بڑا غصہ. تو یہ ریکارڈ پر ریکارڈ بنیں گے. اب سوچیں کوئی کچھ نہیں. حامد خان صاحب نے کہا کہ اتنی یہاں پر جانبداری نظر آ رہی ہے جوڈیشل کمیشن کی طرف سے کہ وہ جج جنہوں نے مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دینے کا فیصلہ کیا تھا, 8 جج, ان میں سے 5 ججز کو اس میں ڈالا ہی نہیں گیا, اور جن 3 ججز نے وہاں پر فیصلہ خلاف دیا, میجورٹی ججمنٹ تھی نا جو خلاف دیا, ان سب کو شامل کر دیا گیا. تو یہ بینچی حکومت نے ایسا بنوایا ہے کہ جس میں وہ چاہتے ہیں کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف سے چھینی جائیں. وہ لوگ شامل کر دیے, میجورٹی میں جن کا فیصلہ تھا ان کو نکال دیا, اور جو وہ شامل کر دیے جنہوں نے اختلاف میں فیصلہ دیا تھا. حتیٰ کہ امین الدین صاحب کہتے ہیں کہ میرے فیصلے کو دوبارہ نہ پڑھیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس پر عمل نہ کیا جائے سپریم کورٹ کے فیصلے پر. پھر قاضی فائزہ کا نام نہ لیں, یہ تک وہاں پر کہا گیا. قاضی فائزہ کو چھوڑیں, آگے بڑھیں, آگے بڑھیں. یہ تو سب تو ہوتا رہا ہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا وہ منظر دکھاتا ہوں کہ کس طرح جج صاحب اٹھ کر گئے ہیں. اچھا, کہہ رہے ہیں کہ میں اٹھ کر جا رہا ہوں. To recuse myself from further hearing of this case. This recusal is made not from any admission of disqualification, but to uphold the institutional integrity and objectivity of these proceedings. I hereby respectfully recuse from this page. یہ اٹھ کر وہ چلے گئے. اچھا, اب میں کچھ آپ کے سامنے چند چیزیں اور رکھنا چاہ رہا ہوں جو بہت ہی دلچسپ ہیں. جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ کیا کیا ہوتا رہا ہے, اس میں دیکھیے کہ اب حامد خان صاحب کے رویے پر کل تک تو اعتراض نہیں تھا, اب آج اعتراض ہونے لگ گیا ججز کو. پھر حامد خان صاحب نے کہا عدالتی روایات موجود ہیں. جمال خان مندوخیل بولے آپ عدالتی روایات چھوڑ دیں. حامد خان کیسے چھوڑ دوں, آپ عدالتی روایات تبدیل کرنے کے لیے آپ کو ججمنٹ دینی ہوگی. یہ سب باتیں ہوتی رہی. آپ سیٹ پر بیٹھ جائیں جا کے, جس طرح ہم چاہ رہے ہیں اس طرح چلنا ہے تو ٹھیک ہے, آپ ورنہ سیٹ پر بیٹھ جائیں. کہتے ہیں آپ اتنی سختی کیسے کر سکتے ہیں؟ کہتے ہیں ہمیں سختی کرنی آتی ہے. یہ سپریم کورٹ کے ججز کا حال ہے, ہمیں سختی کرنی آتی ہے. موکری نہ بنائیں. کہہ رہے ہیں آپ اپنے آپ کو سپریم کورٹ سے الگ کیسے کر رہے ہیں. یہ دیکھیں حامد خان کا امین الدین خان کے سپریم کورٹ فیصلے پر عمل نہ کرنے والے فیصلے کا حوالہ, وہ انڈر ریویو نہیں ہے. امین الدین وہ چھوڑ دیں, اس کو میرے فیصلے کو نہ پڑھیں, وہ بائنڈنگ نہیں ہے. جمال مندوخیل صاحب انڈر ریویو ہے, اسے درست کریں. کبھی زندگی میں ایسا فیصلہ نہیں دیکھا جو امین الدین صاحب دے چکے ہیں. اچھا, اب پھر یہ دیکھیے کہ اس میں یہ بھی نظر آیا ہے کہ اب ہاشم کاکڑ صاحب بھی برہم ہو گئے ہیں. آپ نے گزشتہ روز میرے منٹور استاد قاضی فائز عیسیٰ کا نام لیا, بڑا غلط کیا. اور یہ اب وہ ظاہر ہے کہ جب جاتے ہیں پیچھے سے فون آ جاتے ہیں, لوگ کہتے ہوں گے کہ جی اب کیا کر رہے ہیں قاضی ذلیل و رسوا رہے ہیں. محمد اکبر باجوہ بڑے اچھے صحافی ہیں, لکھتے ہیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے, ٹیکنالوجی کو داد دینی چاہیے کہ اتنے سالوں بعد بھی عوام کو جسٹس منیر, جسٹس انوار الحق, جسٹس نظیم حسن شاہ, جسٹس ارشاد حسن خان وغیرہ کو براہ راست دیکھنے کا موقع مل گیا. جمال خان مندوخیل کہتے ہیں ایسا نہیں کہ ہمیں سختی نہیں آتی, آپ تحمل سے سنیں, آپ بات ہی نہیں کرنے دیتے. پچھلے کچھ عرصے سے میں آپ کو نوٹ کر رہا ہوں, آپ کا رویہ ایسا ہی ہے. یہ حامد خان صاحب نے پھر آگے سے جج صاحب کو جواب دیا. تو یہ جناب سپریم کورٹ میں یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے, ہو رہا ہے. اور اب یہ ریکارڈ بن گیا ہے کہ 10 لوگ اب کیس سن رہے ہیں 13 ججز کے فیصلے کے خلاف, اور وہاں بھی الیکشن کمیشن کو کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے. جوڈیشل کمیشن جانبدار ہے جس نے بدنیتی سے بینچ کی تشکیل کی ہے, جو میں نے آپ کو بتایا. اچھا, اب آپ یہ دیکھیے جسٹس جمال خان مندوخیل نے جسٹس صلاح الدین پنور کو کمزور قرار دے دیا, یعنی ایک طرح سے, کیونکہ حامد خان نے کہا آپ غصے میں ہیں, سماعت نہ کریں. جسٹس جمال مندوخیل بولے, کہا مائنڈ یور لینگویج. پھر کہا میں اپنی ماں کی فاتح چھوڑ کر ادارے کے لیے آیا ہوں, اتنا کمزور نہیں ہوں کہ اعتراض پر بینچ سے الگ ہو جاؤں. یعنی کمزوری کی علامت ہے بینچ سے الگ ہو جانا. یہ آپ دیکھیے. یہ جی عامر الیاس رانا صاحب جنہوں نے کہا کہ اگلے ہفتے مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ جائے گا, اور اس کے بعد خیبر پختونخوا میں آپ کو JUI کا وزیر اعلیٰ نظر آئے گا. اس حکومت میں نون لیگ, پیپلز پارٹی شامل ہوگی, PTI کے MPs کا ایک بڑا دھڑا اس میں شامل ہوگا. ریاست نے خان کو موقع دیا تھا انہوں نے. تو یہاں کوئی آئین قانون نہیں ہے, فیصلے پہلے سے ہوئے ہیں, سارا ڈیزائن پہلے سے تیار ہے, یہ نظام اسی طرح چل رہا ہے.
اور اچھا پھر آپ قاضی فائز صاحب کا نام نہ لیں, رولز پڑھیں. جسٹس مندوخیل, میں کیوں نہ نام لوں, آپ دوسروں کو بات تو کرنے دیں. حامد خان, آپ اچھے وکیل ہیں مگر آپ نے جو کیا وہ اچھے وکیل کا رویہ نہیں. جسٹس مندوخیل, آپ میرے کردار پر کیسے بات کر سکتے ہیں. حامد خان, اچھا اب جی وہ 10 کے 10 ہی سنیں گے, اب ضد ہے. اور وقفہ ہوا جب جج صاحب اٹھ کر چلے گئے, انہوں نے کہا میں نہیں کیس سنتا. پھر دوبارہ آئے تو پھر وہ 10 کے 10 جج ہی سنیں گے. ایسا نہیں کہ ہمیں سختی نہیں آتی, ہمیں سختی آتی ہے. جمال مندوخیل بولے بات ہی نہیں کرنے دے رہے, صبر سے سن لیں, بڑے دنوں سے دیکھ رہا ہوں آپ دوسروں کو بات نہیں کرنے دیتے. حامد خان, اور اچھا پھر قاضی فائز صاحب کا نام نہ لیں, ان کو چھوڑ دیں. یہ جناب اب اس ملک میں ہو رہا ہے, یہ ہے انداز یہاں پر سماعت کا, اس انداز سے یہ سماعت چل رہی ہے. اور آپ دیکھیں کہ پورا نظام, میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ سارے کا سارا یہ ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف کام کرنا ہے. اور یہی اس نظام کی سب سے بڑی خامی ہے, کیونکہ جب آپ سب اسی طرح سے کام کریں گے, ہر ادارے میں یہ ہو رہا ہوگا کہ بھائی اس کے خلاف چلنا ہے, اسی طرح سے کام کرنا ہے, واحد کرائٹیریا پی ٹی وی سے لے کر کسی بھی ادارے میں, پولیس کوئی اور ادارہ ہو, ہر ادارے میں یہی کرائٹیریا چل رہا ہوگا, تو کبھی بھی کوئی ایماندار شخص یا قابل شخص اس نظام میں نہیں آ سکے, کیونکہ اس کا کرائٹیریا یہ ہوگا. اور اتنا پھر وہ نظام خوفناک ہوگا, خطرناک ہوگا, کیونکہ اس میں کوئی میرٹ نہیں ہوگا. اور اس کے بعد ہر طرح سے غلط طرح کے لوگ آ کر بیٹھ جائیں گے, اور صرف اس لیے کہ جو ایک کسی خاص نفرت میں بیٹھے ہیں, آپ کی وفاداری میں بیٹھے ہیں, شخصیات کے حوالے سے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کبھی ملک کو سرو نہیں کر سکتے. اور اس سے اتنی میرٹ کا کل ہوگا, کرپشن اتنی زیادہ ہوگی کہ چاہے وہ صحت کے ادارے ہوں, تعلیم کے ادارے ہوں, جہاں آپ اوپر لا کر ہر طرح کا اس طرح کا افسر بٹھائیں گے, تو اس کے بعد انصاف تو دور کی بات ہے, کوئی چیز آپ کو اس ملک میں ٹھیک نظر نہیں آئے گی, اور پھر تباہی اور بربادی ہوتی چلی جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارا ملک 78 سال میں آگے بڑھ ہی نہیں سکا, اور یہ اب جس طرح سے ہو رہا ہے اس کی تو ماضی میں بھی نظیر نہیں ملتی. اللہ حافظ.